अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। तो जी कल का हमारा टॉपिक था अल्लाह ताला से मांगना। अल्लाह ताला से जो है ना हम किस तरह मांग सकते हैं, ये मैंने कल जो है बड़ी डिटेल से जो है ना इस बारे में बात की। आपको जो है शॉर्ट फॉर्म्स में भी एग्जांपल्स दे के भी जो आपको जो है समझाया कि आखिर जो है ना हम अपने रब की ज़ात से किस तरह मांग सकते हैं। अल्लाह ताला हमें हर चीज़ देता है, अल्लाह ताला हमें हर चीज़ से नवाजते हैं। मेन मसला कहाँ पर आता है कि हम लोगों को मांगना नहीं आता। ये हमारा जो है मेन पॉइंट है कि हमें अल्लाह से मांगना नहीं आता। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम जो है ना दुआ करते रहते हैं, करते करते थक जाते हैं। तो अल्लाह ताला जो है ना जब आज़माइश डालता है तो अल्लाह ताला देखना चाहता है कि मेरा बंदा जो है ना वो किस कदर मेरी आज़माइश जो है वो बर्दाश्त कर सकता है, किस कदर जो है वो आगे तक जा सकता है। ठीक है, तो जब हम दुआ कर थक जाते हैं, हम बिल्कुल मायूस हो जाते हैं, हम अल्लाह ताला से जो है ना मांगना बंद कर देते हैं। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी है कि हम मांगना बंद कर देते हैं लेकिन अल्लाह देना बंद नहीं करते हैं। मैंने एक पोस्ट पढ़ी, वहाँ पे क्या था कि हम लोग ये सोचते हैं कि फ़लाँ का बेटा इतना लाखों कमाता है, फ़लाँ के पास फ़लाँ गाड़ी है, फ़लाँ का बेटा जो है ना ये खाता है, उसके पास ये चीज़ है, उसके पास बंगला है, उसके पास गाड़ी है, उसके पास घर है। यानी कि इस तरह का जो उन्होंने बहुत लंबी लिस्ट जो है ना उसमें बताई। और लास्ट पे जो है ना उन्होंने क्या लाइन लिखी कि अगर हम जो है ना इन सारी चीज़ों को छोड़ के, यानी ये बंगला, गाड़ी, बैंक, दौलत, पैसा, ये सारी चीज़ें छोड़ के जो है ना अगर हम जो है ना अपना मुआवजा करें ना, हम देखें कि अल्लाह ताला ने हमें क्या क्या दिया है और अपने से नीचे को देखें तो हमें जो है ना वो शुक्र करने के जज्बात पैदा होंगे। शुक्र वाले अल्फाज जो हैं हमारे ज़ुबान से, हमारे दिल से निकलेंगे कि अल्लाह ताला ने जो है ना हमें इतनी नेमतों से नवाजा। जब भी आपने जो है ना शुक्र की आदत अपनानी है ना तो आपने हमेशा जो है ना अपने से नीचे को देखना है, तब आप में शुक्र के जज्बात ज़्यादा होंगे, शुक्र के अल्फाज ज़्यादा निकलेंगे और अल्लाह ताला ने जो नेमतें हमें दी हैं उसका शुक्र जो है ना वो आप ज़्यादा अदा कर पाएंगे बनिस्बत इसके कि आप जो है ना अपने से अप लेवल वाले को देखें और जी ये कहें कि फ़लाँ के पास जो है ना इतना कुछ है तो मेरे पास क्यों नहीं है। तो यहाँ पर जो है ना हम नकदरी कर जाते हैं अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों की। तो हमने जो है ना अल्लाह ताला की नेमतों की बेकदरी नहीं करनी है। ये ना हो कि हम जो है ना कुछ आप चीज़ लेते ना, जो चीज़ हमारे पास है ना हम उसकी कदर खो दें, उन चीज़ों को खो दें। जिस चीज़ की जो है ना हम जितनी ना शुक्री करेंगे अल्लाह ताला जो है वो हमसे वो चीज़ ले लेगा, क्योंकि अल्लाह ताला को पता है कि हमने जो है ना इसकी ना शुक्री ही करनी है। हमें अल्लाह ताला की उस नेमतों का पता ही नहीं है कि अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, तो इसका जो हमें शुक्र कैसे अदा करना है। आप जो है ना बहुत से ऐसा देखेंगे अल्लाह ताला ने जिनको दौलत दी होती है, जिनके पास हर चीज़ मुयस्सर है, उनके पास सुकून नहीं है। जितने भी हम लोगों ने यानी कि घर वगैरह देखे, अल्लाह ताला ने जितना मालो दौलत दिया है वहाँ पर सुकून उतना ही कम है, और जहाँ पर दौलत की यानी कि कमी है वहाँ पर सुकून है। लेकिन वहाँ के लोग क्या करते हैं, अपना जो है वो सुकून बर्बाद कर देते हैं और दौलत के पीछे भागते हैं। तो ऐसा नहीं हम लोगों ने करना। अल्लाह ताला ने जो भी हमें नेमतें दी हैं अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करना है। आपने जो है ना हमेशा अपने रब से मांगना है तो अल्लाह ताला हमें ज़रूर देते हैं। आज जो है रावलपिंडी में बारिश हो रही थी, तो लेटी हुई थी मैं ना, अपने छोटे बेटे को सुला रही थी, तो बारिश हो गई अचानक से। तो जी हम लोगों ने जो है ना छोटे होते पढ़ा था कि जब कबूलियत के टाइम में क्या होता है, यानी कि जो टाइम वगैरह होते हैं उसमें जो है ना एक उन्होंने बताया था पॉइंट कि जब बारिश हो रही हो ना तो तब भी दुआ मांगे तो कबूल होती है, और वो मेरी शुरू से वही रूटीन चली आ रही है। बारिश हो रही थी, 2-3 जो है ना वो मसले मसाइल थे, तो मैंने ना फ़ौरन से उठ के ना अपने छोटे बेटे को सुला कर फ़ौरन से उठी मैं और बाहर गई। अपने हाथों में जो है ना वो बारिश का पानी लिया, दिल में अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह ये परेशानी है और तूने ही इसे हल करना है। और मैं कहती हूँ कि वो चंद मिनटों के अंदर अंदर मेरी वो परेशानी हल हो गई और समझ में नहीं आई
اتنے دنوں سے پریشانی چل رہی تھی کہ صرف چند منٹوں میں وہ حل ہو گئی، نہیں پتہ چلا۔ اور میں کہتی ہوں کہ اب بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا کہتے ہیں کہ جی کسی ٹائم ہم کوئی بات ہی کر دیتے ہیں اور اگلے ہی لمحے میں وہ پوری ہو جاتی ہے، تو ہم جو ہے نا اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے ہیں۔ ہم لوگ کیا کہتے ہیں کہ یہ قبولیت کا ٹائم تھا تو ہم اس سے کچھ اور ہی مانگ لیتے، یعنی شکر والے الفاظ ہمارے پاس جو ہے نا وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ یا اللہ تیرا شکر، ہم نے ایک لمحے میں یہ چیز مانگی، دوسرے لمحے میں تم نے ہمیں عطا کر دی، ہم نے یہ چیز، شکر والے جذبات الحمدللہ کے الفاظ جو ہے نا وہ ہم نے اپنی زبان سے ادا نہیں کیے۔ کہا کہ ہم کچھ اور مانگ لیتے۔ کیوں مانگ لیتے؟ جب آپ نے مانگا، اللہ نے دیا، آپ نے کیا کرنا تھا؟ الحمدللہ کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرنے تھے، لیکن وہ نہیں کیے، بلکہ اس کے متبادل یہ کہا گیا کہ یہ قبولیت کا ٹائم تھا تو میں یہاں پہ کچھ اور مانگ لیتی تو اللہ تعالیٰ وہ قبول کر دیتے۔ اللہ تعالیٰ دلوں کے حال بہترین جانتا ہے، اللہ سے بڑھ کر کوئی بھی کسی کے حال نہیں جان سکتا۔ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے اپنے ایک بندے سے۔ ایک ماں ہوتی ہے، وہ کیا کرتی ہے؟ کہتی ہے میں بچے کو چھوٹی سی جو ہے نا تکلیف نہ آئے۔ ایک ماں کا اتنا پیار ہے تو 70 ماؤں کا پیار کتنا ہوگا؟ اور اللہ تعالیٰ ہمیں 70 ماؤں سے بھر کر پیار کرتے ہیں۔ ہم معاشرے ڈھونڈتے ہیں، ادھر بات کر لی، ادھر بات کر لی، دل کو سکون دے دیا۔ ایسے نہیں کرنا۔ اپنے دل کا سکون جو ہے نا اپنے رب تعالیٰ کی جو ہے نا وہ ذات میں تلاش کریں، اپنے رب سے مانگے، اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور نوازیں گے۔ ساری غلطی جو ہے نا وہ سراسر ہماری اپنی ہی ہوتی ہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ ہی نہیں آتا۔ اور کسی ٹائم اگر ہم نے مانگ لیا بغیر سوچے سمجھے، کچھ مانگ لیا، اللہ تعالیٰ نے پورا کر دیا اور ہم نے جو کیا شکری کر دی، تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں کیسے دیں گے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ سے باتیں کریں۔ چاہے کوئی بھی ٹائم جو ہے نا اس چیز کے لیے مخصوص نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے نا فلان ٹائم پہ یہ بات کرنی ہے، فلان ٹائم پہ یہ بات کرنی نہیں۔ 5 وقت ہے نا نماز کے، اللہ تعالیٰ پکارتے ہیں، اور ہم میں سے بہت سے ایسے ہیں جو 5 ٹائم حاضر ہوتے ہیں، ہم میں سے ایسے بہت سے ہیں جو 2 ٹائم 3 ٹائم، اور کوئی تو مشکل 1 ٹائم بھی جو ہے نا وہ حاضری نہیں باقاعدہ لگواتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو پھر ہم اللہ سے گلے کیوں کرتے ہیں؟ ہمیں جس ٹائم بھی ٹائم ملے رب سے باتیں کرنے کی تو ہمیں اپنے رب سے لازمی باتیں کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہماری سنتے ہیں۔ نہیں آپ کا دل کرا، کچھ بھی کرنے کو دل نہیں کرا، جب بھی آپ پریشان ہوں اپنے دل و دماغ میں تو ہم اتنا کچھ سوچتے ہیں نا، صرف تھوڑا سا اپنے اللہ کو مخاطب کر لیں، اللہ تعالیٰ آپ کی ضرور سنیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو ان مشکلات کا حل دیں گے۔ وہ جو ہم نہیں دے سکتے، جو ہم نہیں سوچتے ہیں، جو ہمارے دل و دماغ میں نہیں ہوتا ہے کہ ہمارے اس مشکل کا کیا حل ہے، اللہ تعالیٰ اس مشکل کا حل جو ہے وہ ہمیں دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشکل سے نکالتے ہیں۔ بس ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنے رب سے باتیں کرنی ہے، اپنے رب سے باتیں کیا کریں، اپنے رب سے باتیں کیا کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں دیں گے۔ اس دنیا میں لانے والی ذات بھی وہی ہے اور ہمیں پالنے والی بھی ذات وہی ہے، اسی نے ہمیں دینا ہے، اسی کی طرف ہم نے جو ہے واپس لوٹنا ہے۔ تو برائے کرم جو ہے شکر الحمدللہ کے الفاظ جو اپنی زبان سے ادا کریں۔ اگر تھوڑی سی مشکل آ جاتی ہے تو گھبرایا نہ کریں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، آزمائش وقتی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو آزمانا ہوتا ہے کہ میرا بندہ کہاں تک جو ہے اس آزمائش کا سامنا کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی میرے پاس بک نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، جو میرے دل میں آتا جا رہا ہے میں آپ سے باتیں شیئر کرتی جا رہی ہوں۔ وہ کیونکہ ان چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ وقتی طور پر ہم بک سے دیکھ کر بہت ساری باتیں کر جائیں گے لیکن اس سے وقتی ہوں گے، لیکن جو ہمارے دل کی آواز ہوتی ہے، جو ہمارے زبان سے ہمارے دل سے الفاظ نکل رہے ہوتے ہیں نا، وہی ہماری اصل جو ہے نا وہ زندگی ہے۔ باقی جو ہے وہ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنے اللہ تعالیٰ سے باتیں کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور نوازیں گے۔ نوازنے والی ذات جو ہے نا صرف ایک اللہ تعالیٰ کی ہے، اور کوئی بھی ہمیں جو ہے نا وہ چیز نہیں دے سکتا جو اللہ کی ذات دے سکتی ہے۔ کسی بھی وقت آپ ٹائم نکال کے دیکھیں گے، جو باتیں ہم اپنے رب سے کرتے ہیں، وہ باتیں کر کے جو ہمارے دل کو سکون ملتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بندوں سے کر کے نہیں ملتا ہے۔ یہ آپ آزما لیں، آپ
آپ آزمائیں گے آپ کو جو ہے نا اس چیز کا خود ہی تجربہ ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنی کیسی ہیں۔ باقی جو ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنے رب سے باتیں کرے، اور کمنٹ سیکشن میں مجھے یہ لازم بتائیے گا کہ کون کون جو ہے نا وہ اپنے رب سے باتیں کرتے ہیں۔ وہاں پر کوئی بھی ٹائم مخصوص نہیں ہے، جب بھی آپ دل کریں ہمیں جو ہے نا کسی کو کال ملانی ہو نا، ہم ٹائم دیکھ کے نا پھر کال ملاتے ہیں کہ فلاں بندہ جو ہے نا کہیں مصروف نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کو کال نہیں ملانی پڑتی ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ رابطہ کرے، اللہ تعالیٰ ہماری ضرور سنیں گے اور وہ سنتا بھی ہے، بس ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔